खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए ज़बूर 119 उसकी 5वीं और 6ठी आयत खुदाम के कलाम में से तिलावत करेंगे। ज़बूर 119 उसकी 5वीं और 6ठी आयत। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में लिखा है, काश के तेरे आयन मानने के लिए मेरी रविशें दुरुस्त हो जाएं। जब मैं तेरे सब अहकाम का लिहाज रखूंगा तो शर्मिंदा ना होऊंगा। आमीन। ये एक दुआ है जो ज़बूर नवीस खुदा के हुजूर रखता है, और इस दुआ के अंदर जो भेद है वो ये कि ज़बूर नवीस बैरूनी तब्दीली नहीं चाहता, वो अंदरूनी तब्दीली चाहता है। समझ रहे हैं आप? हम जब दुआ करते हैं हम अपनी अंदर की तब्दीली खुदा से नहीं मांगते, हम अपने बैरूनी हालात को तब्दील होते हुए देखना चाहते हैं। हम ये दुआ करते हैं कि खुदावंद तनख्वाह में इजाफा कर, रोजगार बढ़ा, हालात को कुछ तो सोखा कर, कुछ तो आसानी पैदा कर, मुआशी तौर पर सहूलत पैदा कर, अच्छा घर, और ये सारी जिस्मानी चीजें हम चाहते हैं कि हमारे हालात बदलें। लेकिन ज़बूर नवीस खुदा से कहता है कि खुदावंद मेरे लिए ऐसा मुमकिन बना दे कि तेरे अहकामात पर चलने के लिए मेरी रविशें दुरुस्त हो जाएं। वो खुदा से ही दुआ करता है कि मेरे लाइफ के अंदर तब्दीली ला, लेकिन मेरे इनसाइड तब्दीली आनी चाहिए। जब हमारा बातिन बदल जाता है तो हमारा जाहिर भी बदल जाता है, लेकिन हमारे जाहिर के बदलने से हमारा बातिन नहीं बदलता। समझ आई आपको बात? अगर हमारा अंदर तब्दील हो गया है तो हमारा बाहर जरूर ही बदलेगा, लेकिन अगर हमारा बाहर बदल गया है तो ये कभी भी आप नहीं कह सकते कि अब हमारा बाहर चेंज हो गया है इसलिए अब अंदर जरूर बदल जाएगा। ऐसा नहीं होता। जब बाहर बदल जाता है और अंदर का इंसान नहीं बदलता तो फिर क्या होता है? हम खुदा से दूर चले जाते हैं, क्योंकि हम तो दुआ ही इसीलिए कर रहे होते हैं कि हमारे हालात अच्छे हो जाएं। जब हमारे हालात अच्छे हो गए तो फिर खुदा से हमें क्या वास्ता, खुदा से हमें क्या ताल्लुक? लेकिन ज़बूर नवीस ये कहता है कि खुदावंद मेरी रविशें ऐसी बना कि मैं तेरे अहकामात पर चल सकूं। मेरी और आपकी जिंदगी में खुदा का कलाम बारहा इसलिए काम नहीं कर पाता क्योंकि हमारी रविशें खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है। बहुत कलाम सुन लिया हमने, बहुत कलाम पढ़ लिया हमने, बहुत बातों पर गौर भी कर लिया, बहुत सी बातों पर बहस भी कर ली, लेकिन खुदा का कलाम ना तो हमारी जिंदगी के अंदर उस तरह से हमें फायदा पहुंचा सका, ना ही हमारे वसीले से दूसरों तक पहुंच सका, और ना ही हम खुदा के कलाम के वो अजायबात और करामात देख सके जो अबाव अजदाद ने देखे हैं। मूसा ने, दानियल ने, यर्मिया ने, यसाया ने, इन लोगों ने खुदा के कलाम के अजायबात देखे हैं, करामात देखे हैं, खुदा के कलाम का इख्तियार देखा है, खुदा के कलाम की कुदरत देखी है, क्योंकि उनका इनसाइड बदल चुका था। वो अंदर से तब्दील शुदा लोग थे, और खुदा का कलाम जब आता था तो पूरी कुदरत के साथ उनके हालात के अंदर काम करता था। हम खुदा के कलाम को सुन भी लेते हैं, पढ़ भी लेते हैं, लेकिन हमारी जात के अंदर ही इतने ब्लॉक्स लगे हुए हैं कि खुदा का कलाम उस तौर से काम नहीं कर पाता। हम बहुत तैश में आ जाते हैं बड़ी जल्दी। दुआ कई सालों से करें लेकिन तैश नहीं गया, इसका मतलब है हमने अपने तैश के लिए कभी दुआ ही नहीं की कि खुदावंद अगला अभी बात पूरी भी नहीं कर चुकता कि मेरा पारा आसमान पे पहुंच जाता है। हम ऐप जो ही नहीं छोड़ सके, हम दूसरों की तरक्की को देखकर दिल से खुश नहीं हो सके, हम शुक्रगुजारी नहीं कर सके अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए कि खुदावंद मेरे उस भाई को तूने रुपए पैसे की बरकत दी है, मेरा दिल खुशी से भरा है। बजाय इसके कि हम शुक्रगुजारी करते, हमने दूसरी फैमिलीज के साथ जाकर उनकी बदखोइयां करनी शुरू कर। ये क्या है? ये खुदा के कलाम को रोकने वाली चीजें हैं। ये वो तमाम चीजें हैं जो हमें खुदा के कलाम पर अमल नहीं करने देंगी। शैतान हमें बहकाए रखता है, वो चाहता है कि हम बैरूनी तब्दीली पर निगाह लगाकर रखें। बहुत से लोगों का मानना यह है चूंकि हमारी तनख्वाह नहीं बढ़ रही, चूंकि हमारे बच्चे अच्छे स्कूलों में अब नहीं जा रहे, चूंकि हम पहले बड़े अच्छे घर में रहते थे अब हम उससे भी छोटे घर में आ गए हैं, अब हम रूहानी तौर पर तरक्की याफ्ता नहीं है। यह गलत सोच है। चाहे आप छोटे घर में हो, चाहे आपके बच्चे आम स्कूलों में जा रहे हो, चाहे आपकी तनख्वाह पहले से कई गुना कम हो, लेकिन बातनी तौर पर अगर आप खुदावंद के करीब तर आते चले जा रहे हैं तो आप रूहानी तौर पर तरक्की कर रहे हैं। लेकिन हमने अपनी रूहानी तरक्की का मेयार बैरूनी तब्दीली पर रखा है। लेकिन ज़बूर नवीस ऐसा नहीं चाहता। वो चाहता है कि खुदा मेरे बातन को खंगाले, मेरे बातन को दुरुस्त करे, ताकि मैं खुदा के अहकामात पर चल सकूं। उसे ये बात समझ आ चुकी थी कि मैं कई सालों से कोशिश कर रहा हूं कि ये भी दूर कर लूं अपनी लाइफ से, ये भी दूर कर लूं, झूठ भी ना बोलूं,
करख्तगी भी मेरे अंदर से निकल जाए, मेरे अंदर से जेलस भी निकल जाए, मेरे अंदर से हसद भी निकल जाए, मेरे अंदर से बुग़्ज़ भी निकल जाए, मेरे अंदर से हर एक ऐसी बात निकल जाए जिससे दूसरे लोगों को चिढ़ चढ़ती है। कोशिश तो उसने की होगी लेकिन वो नाकाम हो गया। उसने सोचा अब मैं क्या करूं। उसने फिर घुटनों के बल झुक के दुआ की। उसने कहा खुदावंद मेरी रविशें ऐसी बना दे कि मैं तेरे अहकामात पर अमल कर सकूं। हालेलुया। ये वो दुआ है जो हमें करने की जरूरत है और जिससे कलीसिया आज बहुत दूर है। आज ईमानदार भी ऐसी दुआएं नहीं करते कि खुदावंद लोग मेरी तरफ मुतवज्जा ना हो। हम तो ये दुआ करते हैं कि खुदावंद कोई ऐसा माहौल बना के लोग मेरी तरफ आए, लोग मेरी तरफ मुतवज्जा हो। चंद दिन पहले एक जगह पर हम बैठे हुए थे, वहां पर एक भाई ने बात की। उसने कहा कि सर सारे बंदे अनवर फजल को ही जानते हैं, दूजे खादमा को कोई नहीं जानता। तो मैंने कहा भाई अनवर फजल खुद तो नहीं लोगों को बुला रहा, खुदा भेज रहा है, वहां पे इंतजाम हो रहा है लोगों का, जहां से लोग बरकत पा रहे हैं लोग जा रहे हैं वहां पे। तो मैंने उससे कहा कि भाई इस तरह करने से आप रूहानी तौर पर तरक्की नहीं करेंगे, ना ही आपके चर्च में कलीसिया बढ़ जाएगी। वो खातम था और वो जेलसबाजी की बातें कर रहा था। मैंने उससे कहा कि सर आपको चाहिए कि आप दुआ करें, आप खुदा के जोर झुकें और अनवर फजल को दिल से बरकत दें। जब आप उसे दिल से ब्लेस करेंगे, जब आप उसे दिल से बरकत देंगे, उसकी खिदमत जो है वो तो कायम रहेगी, लेकिन खुदा आपको बरकत देगा। क्योंकि जो बरकत खुदा अनवर फजल को दे रहा है और जो मसा उस पर ठहरा हुआ है, आप उसकी ऑनर करते हैं, इज्जत करते हैं जब आप दुआ करते हैं। जब आप दुआ नहीं करते, आप खुदा की उस इज्जत की जो खुदा ने उसे दी है इंसल्ट करते हैं। आपको चाहिए कि आप दुआ करें। जरूरी नहीं कि पाकिस्तान के अंदर हर एक खादम ही अनवर फजल के लेवल पे चला जाएगा, ऐसा नहीं है। सब लोगों को खुदा ने यह खिदमत नहीं दी। कुछ लोगों को खुदा ने खिदमत दी है इंद्रियास जैसी, वो जाते हैं, वो किसी एक ही रूह को बचाते हैं, उनके वसीले से आगे 3000 बच जाते हैं। इंद्रियास ने बहुत बड़े क्रूसेड्स के आगे कलाम नहीं सुनाया, जो पतरस का भाई था। उसकी खिदमत क्या थी? मसीह का कलाम सुनाना। और वो कलाम सुनाने के लिए निकला, उसने अपने भाई को ही कलाम सुनाया, उसको जीत लिया मसीह के लिए। बस यही हमारा काम है। हमारा काम यह नहीं है कि हम दूसरे खादमीन से अपनी मिनिस्ट्रीज को टैली करते रहें, अपने चर्च को दूसरे लोगों के चर्च से मिलाते रहें और कोशिश करें कि काश हमारा भी चर्च वैसा ही होता। बहुत से खादम आज डिसार्ड है इसलिए कि खुदा अनवर फजल को तो बड़ी बरकत दे रहा है लेकिन हमें बरकत नहीं दे रहा। मैं ये कहता हूं उन्हें दुआ करने की जरूरत है कि खुदावंद अनवर फजल को जो मिनिस्ट्री मिली है वो तो उसकी मिनिस्ट्री है, लेकिन तू जिस तौर से मुझे इस्तेमाल करना चाहता है मुझे बता। समझ आई आपको बात? नकल ना करें, दूसरों की खिदमत की नकल ना करें। जैसे कपड़े वो पहनता है वैसे कपड़े पहन ले, जैसे वो हाथों से दुआ करता है वैसे ही हम दुआ करें, जैसे वो बोलता है वैसे ही बोलें, जिस तरह से वो चलने की कोशिश करता उठता बैठता लोग वैसे ही बैठना शुरू हो गए। उनको ये लगता है शायद अनवर फजल की तरह एक्ट करेंगे, अनवर फजल की तरह कुछ अमल करेंगे तो खुदा का मसा पर ठहर जाएगा। खुदा का मसा दुआ करने से ठहरता है, किसी की नकल करने से नहीं ठहरता। तो खादमीन को इस चीज के लिए होश के नाखून लेने चाहिए कि खुदा की जो खिदमत है जो उसने आपके सुपुर्द की है, जरूरी नहीं कि वो अनवर फजल की तरह ही हो। आपका काम खुदा की खिदमत करना है। खुदा ने आपको किस जगह पर लेकर जाना है ये उसका काम है। आमीन। किस तौर से खुदा मिनिस्ट्री को बढ़ाएगा ये खुदा पर छोड़ दें, उसके लिए खुद तक वो ना करें। अगर कुछ कर सकते हैं तो दुआ करें, कलाम पढ़ें, खुदा के जोर झुकें, मिन्नत करें। और सबसे बड़ी मिन्नत जो आप कर सकते हैं वो ये कि खुदा मेरे बातिन को बदलो। आज कलीसिया के अंदर बड़ी तरक्की आ गई है, बड़ी तरक्की है। चंद दिन पहले मैं एक भाई से मिला, आप बिलीव करें उस भाई को मिलने के बाद मैं खौफजदा हो गया। पैसा आ गया उसके पास, लेकिन उस बंदे का रवैया ऐसे हो गया जैसे कोई शख्स जमीन से आसमान पे चला जाता है। वो किसी को पहचान नहीं रहा। आप उसको हाथ में लाएं वो आपको ऐसे देखेगा कि पता नहीं तू कौन है। वजह क्या है? उसके बाद पैसा आ गया, उसके बाद नोट है, नोटों ने उसकी आंखें चुंधिया दी हैं और बड़े पुराने लोगों को भी वो पहचान नहीं पा रहा। और वो किसी को मिलने पास खड़े हुए बंदे को ये कहने की जिसारत नहीं कर रहा कि सर जी ताड़ा की हाल है। वो अपने आप में महब है और वो खड़ा हुआ है कि कोई मुझे मिलने के लिए आए, मैं किसी के पास क्यों जाऊं। रीजन क्या है? उसका बाहर तो बदल गया लेकिन उसका अंदर पहले से कई गुना ज्यादा सख्त हो गया। हमें जरूरत इस बात की है हम घुटने टेकें। खुदावंद नफरत निकाल, खुदावंद गुनाहों से बाज रहने की तरगीब दे। मुझे इस काबिल बना के मैं गुनाहों से जंग कर सकूं, मुझे इस काबिल बना के गुनाह मुझ पर बासानी गलबा ना पा सके, बल्कि मैं गुनाह को हर टाइम दूं, गुनाह मुझ पर गालिब ना आ सके। इसी ज़बूर में लिखा है कि जवान अपनी रविश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से। किस पर निगाह रखने से जी? कलाम के मुताबिक उस पर, गुनाह पर निगाह रखने। कलाम के मुताबिक, जिस तरह कलाम देखता है गुनाह को, उस तरह अगर हम गुनाह को देखेंगे तभी उससे छुटकारा पाएंगे और उससे नफरत करेंगे। जिस तरह हम देखते हैं गुनाह को उस तरह से तो गुनाह बड़ी आसानी से हमें लुभा लेगा। समझे इस आयत को? जवान अपनी रविश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से।
جب ہم خدا کے کلام میں سے گناہ کو دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں بڑا بھیانک نظر آتا ہے، لیکن جب ہم گناہ کو ویسے ہی دیکھتے ہیں تو وہ تو بڑا اچھا ہے، ڈسکو لگا ہوا ہے، ڈانس ہو رہا ہے، شرابیں چل رہی ہیں، گل گپاڑا ہو رہا ہے، لوگ بڑے خوش ہیں، کہتے ہیں واہ جی واہ جی، بڑا پارٹی چ مزہ آیا جی، بڑی انجوائے کیتا سی، لیکن اصل میں وہ گناہ ہے، اور گناہ کی جو شکل ہے بظاہر بڑی خوبصورت ہے، لیکن گناہ کا جو انجام ہے وہ بڑا بھیانک ہے۔ تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی ذات پر کام کریں، خداوند اپنا سب کچھ جو بہترین ہے میرے باطن میں انڈیل لے، مجھے اپنے بیٹے مسیح کی مانند بنا، یہ خواہش ہے، اور یہی وہ کہتا ہے کاش کہ تیرے آئین ماننے کے لیے میری روشیں درست ہو جائیں۔ آج ہماری روشیں درست نہیں، کلام بھی ہم پڑھ رہے ہیں، روشیں غلط ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہمیں کوئی فرق پیدا نہیں ہوا، کیونکہ کلام جس شخص کی لائف میں آتا ہے اس کی روشیں بدلنی چاہیے، آمین۔ اور جس شخص کی زندگی تبدیل نہیں ہو رہی، باطنی طور پر سمجھ لیں کہ کلام اس پر اثر نہیں کر رہا، کلام اس کے ذہن میں ہے، کلام اس کی زبان پر ہے، لیکن کلام اس کے دل میں نہیں، اس نے کلام رٹ رکھا ہے، یاد کیا ہوا ہے، اگر کوئی حوالہ آدھا ہی بولے تو بیچ میں سے میچ کر کے پورا کر دیتا ہے۔ خداوند نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، آگے سے آندا کہندا واہ جی پا جی تم تے بڑا کلام آندا ہے، کلام اس کے دماغ میں ہے، کلام اس کی زبان پہ ہے، لیکن اس کے دل میں نہیں، کیونکہ اس کی روشیں تبدیل شدہ نہیں ہیں۔ آج مسیحیوں کی بھرمار ہے، ایسے مسیحیوں کی جن کے ذہن میں اور زبان پہ کلام ہے، لیکن وہ کلام ان کے دل پر اثر اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ وہ ایمان سے اسے قبول نہیں کر رہے، اور انہوں نے اپنے آپ کو خدا کے حضور پیش نہیں کیا کہ خدا ان کو مولڈ کر سکے، خدا ان کو تبدیل کر سکے، خدا ان کی نگہداشت کر سکے، روحانی طور پر انہیں اپ گریڈ کر سکے۔ آج روحانی طور پر کلیسیا بنجر ہے، اور جس پادری کے پاس تھوڑا بہت لشکارہ نظر آتا ہے دنیا دوڑتی اس کی طرف، وہ کہتے ہیں بس ایسا ہی سب کچھ۔ خادم بھی بے شمار ہیں، جیسے پہلے میں نے ذکر کیا ہے، بس وہ چلے جا رہے ہیں، وہ نت نئے طریقوں سے لوگوں کو لبھا کے اپنے پاس لاتے ہیں، لیکن بھائی کب تک تم لوگوں کو اپنے پاس بٹھاؤ گے، تمہارے پاس ہے تو کچھ نہیں۔ تو زبور نویس کی طرح ہمیں بھی خداوند سے دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند مہربانی کر میری زندگی کو بدل۔ یہ ضرور چاہیں کہ آپ کا شوہر بدلے، آپ کی بیوی بدلے، آپ کے بچے بدلیں، لیکن ان سب سے پہلے آپ خود بدلیں۔ اس چیز کی خواہش رکھیں کہ خداوند اس سے پہلے کہ میں توقع کروں کہ میرا شوہر بدل جائے، میری بیوی بدل جائے، میرا باپ بدل جائے، میری ماں بدل جائے، میرے بھائی بدل جائیں، سب سے پہلے تو مجھے بدل، تاکہ میں ان کو اس نظر سے دیکھ سکوں جس نظر سے تو انہیں دیکھتا ہے، آمین۔ اور پھر کہتا ہے جب میں تیرے سب احکام کا لحاظ رکھوں گا تو شرمندہ نہ ہوں گا۔ یہ اس کا فیتھ ہے، یہ اس کا ایمان ہے کہ جن لوگوں پر خدا اپنی شفقت والا ہاتھ رکھ دیتا ہے اور جو اس کے کلام کے مطابق چلتے ہیں وہ شرمندہ نہیں ہوتے۔ یہ اٹل بات ہے۔ اگر ہم خدا کے کلام کے اوپر سٹینڈ لیں، خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزاریں، تو خدا کا کلام ہمیں فتح مندی بخشتا ہے، خدا کا کلام ہمیں اس مقام پر پہنچا دیتا ہے جس کا شاید ہم کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن حالات یہ ہیں کہ ہم ایک دن خدا کے کلام کے مطابق چلتے ہیں، 10 دن ہم خدا کے کلام کے مخالف چلتے ہیں۔ ایک عمل خدا کے کلام کے مطابق ہے، ہمارے 20 عمل خدا کے کلام کے الٹ ہیں، اس لیے کہ ہماری روشیں خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہیں۔ چند دن پہلے کی بات ہے، میں اور پاسٹر شاہد ہم ایک جگہ سے آ رہے تھے کسی کے لیے دعا کر کے، تو راستے میں ذکر ہونے لگا بدروحوں کے حوالے سے، تو پادری صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات مجھے بتائی۔ انہوں نے کہا کہ جب میں خدا کا کلام پڑھ رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ بدروہیں خدا یسوع مسیح کا حکم مانتی ہیں، لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ عام طور پر جب لوگ بدروحوں کے لیے دعا کرنے کے لیے جاتے ہیں تو بدروہیں ان کا حکم نہیں مانتے۔ خادم 2-2 گھنٹے 3-3 گھنٹے بھی زور لگاتے ہیں، اور عام ایماندار کی تو حالت ہی کچھ نہیں ہے، وہ تو بدروحوں کو دیکھ کے پہلے ہی باہر کو نکلتے ہیں، وہ کہتے ہیں آنٹی چ بدروہ نے انہاں دے گھر نہ جانا، کتے پھنس نہ جائیے۔ ہیں وہ دعا کرنے والے، کلام پڑھنے والے، لیکن ان کے اندر اتنی دلیری نہیں ہے کہ ہم بدروح کا سامنا کریں گے اور بدروح کو ہم نکال دیں گے کیونکہ ہمارے پاس یسوع کا اختیار ہے۔ تو پادری صاحب نے مجھے بتایا، انہوں نے کہا کہ جی میں جب دعا کر رہا تھا خداوند نے میرے ذہن میں یہ بات ڈالی، چونکہ ہم خدا کے تابع نہیں ہیں، ہم خدا کا حکم نہیں مانتے، شیطان اس چیز کو جانتا ہے کہ یہ خدا کا تابع فرمان آدمی نہیں ہے، یہ خدا کے تابع نہیں ہے، اور یہ مجھے حکم دے رہا ہے تو میں اس کا حکم کیوں مانوں۔ کئی بار ہم یہ سوچتے ہیں، سڑک پہ جاتے جاتے سگنل ریڈ ہوتا ہے، اسی کہنا کیڑا کو ویکھ رہا، نکل بندیا نکل، تو لیٹ ہے۔ ہمیں رکنا چاہیے کیونکہ کلام بتاتا ہے کہ اعلیٰ حکومتوں کے تابع رہو۔ تابع داری یہ ہے، سگنل ریڈ ہے ہم نے رکنا ہے، چاہے کوئی ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے مورس؟ یہ سارے بچے اور بڑے بھی جتنے بھی ہیں یہ ہم سب کے لیے خدا کا کلام ہے۔ اگر بتی سرخ ہے تو ہم نے رکنا ہے، اور یہ چیزیں خدا بھی دیکھ رہا ہے اور یہ چیزیں شیطان بھی دیکھ رہا ہے کہ یہ بندہ نافرمان ہے، یہ اشارے بھی توڑتا ہے، یہ ضرورت پڑنے پر جھوٹ بھی بولتا ہے،
یہ ضرورت پڑنے پر اپنے باس سے بھی دغابازی کرتا ہے, یہ رشوت بھی لے لیتا ہے, یہ لالچی بھی ہے, یہ پرخوری کی اپنے اندر خواہش بھی رکھتا ہے. پرخوری سمجھتے ہیں زیادہ کھانا, اوور ایٹنگ, یہ بڑی خطرناک چیز ہے. شادی پہ جا کے بفر جانا, بار بار چول پانے, ٹھڈ بھر بھی گیا پھر بھی کہتا بڑا مزیدار کھانا, اور لیا گجریلا بھی پا لیا, حلوہ پا کے لیا, اتنے ہی کوفتے پا لا, کوئی گل نہیں. پیٹ بھرا ہوا ہے لیکن آنکھیں نہیں بھر رہی, ندیدہ پن. شیطان کو پتا ہے, ان سب چیزوں کو شیطان دیکھ رہا ہے. یہ کیا عمل ہیں ہمارے خدا کے کلام کے منافی عمل ہیں. اب وہ شخص اشارہ بھی توڑ کے آیا ہے, باس سے جھوٹ بھی بول کے آیا ہے, بیوی سے بھی جھوٹ بول کے آیا ہے, بچوں سے بھی فراڈ لگا کے آیا ہے. جس بندے سے پنکچر لگوایا اس کو کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے جی 50 روپے, کہتا ہے یار میرے کو تو 25 روپے, یار میں پھر دے دوں گا. اسے پتا دوبارہ میں سر کو آنا ہی نہیں, اب 25 روپے پھڑ کے میں تو نکلا آگے. چھوٹی چھوٹی باتیں, اور سامنے اس کے آگے ہے بدرو. اب جب وہ بدرو کے سامنے کھڑا ہوگا اس کو حکم دے گا, بدرو نہیں مانے گی اس کا حکم, کیونکہ بدرو کو پتا ہے کہ یہ نافرمان آدمی ہے. نافرمان آدمی کی بات میں کیسے مانوں؟ ایمان کو استعمال کرنے کے باوجود بھی ایمان اس کے اندر سے فنکشن نہیں کر رہا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم مسیح کے تابع ہوں, مسیح کی تابع فرمانی میں اپنی زندگی گزاریں. اور جتنا زیادہ کوئی شخص مسیح کے تابع ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ مسیح کا اختیار اس کے اندر سے نکلتا ہے. ہاللیلویا. اس کی دعائیں اتنی ہی باوقار, مؤثر, پر اثر ہوتی ہیں. ایمان سے لبریز دعائیں کرتا وہ شخص, اور اس کی دعاؤں سے ہی تبدیلی آتی. یہ قیمت ہے جو میں نے اور آپ نے چکانی, تابعداری کی صورت میں. ہم کس حد تک اپنے آپ کو مسیح کے تابع کریں گے تاکہ خدا کا کلام ہماری زندگی کے اندر سے نکلے اور دوسرے لوگوں کو سراب کرے. کاش کے تیرے آئین ماننے کے لیے درخواست ہے اس کی ایک ڈیزائر ہے, حسرت ہے, کاش کے تیرے آئین ماننے کے لیے میری روشیں درست ہو جائیں جب میں تیرے سب احکام کا لحاظ رکھوں گا. دیکھیں یہ دونوں آیتیں کس قدر منسلک ہے ایک دوسرے سے. اسے یہ پتا ہے کہ خدا کے کلام پر عمل کرنا کس قدر ضروری ہے, اس کے لیے وہ دعا کرتا ہے کہ خداوند میری مدد کر تاکہ میں تیرے کلام پر عمل کر سکوں. اور اگلا سٹیپ یہ ہے کہ جب میں تیرے کلام پر عمل کروں گا تو شرمندہ نہ ہوں. پھر چاہے بدرو ہے, چاہے فائنینس ہے, چاہے کچھ بھی ہے, خدا شرمندہ نہیں ہونے دے گا, کیونکہ خدا کو پتا ہے کہ یہ بندہ میرے ساتھ کھڑا ہے, اس کی ذمہ داری مجھ پر ہے, میں نے اس کو لے کر چلنا ہے. ہاللیلویا. اور جب ہم ایسا کرتے ہیں خدا ہمارے لیے مدد بھیجتا ہے. بلی گرہم کی ایک کتاب آج کل میں پڑھ رہا ہوں, اینجلز, اس کے اندر اس نے ایک خوبصورت گواہی بتائی. اس نے کہا کہ میری بیوی نے مجھے بتایا, اس کی بیوی کی جو گرومنگ تھی ساری چائنا میں ہوئی تھی, وہیں پر وہ بڑی ہوئی تھی. تو وہ کہتا ہے کہ میری بیوی نے مجھے بتایا ایک دفعہ کہ ایک عورت اپنے بچے کے ساتھ جنگل میں گئی, وہ وہاں سے لکڑیاں چننے کے لیے جاتی تھی, اور وہ دعا گو عورت تھی. اور اس نے کہا کہ وہ خداوند سے دعا کرتی رہتی تھی کہ خداوند میں تو اپنے چھوٹے بچے کو گھر چھوڑ کے نہیں آ سکتی, اس کو ساتھ لے کر آئی ہوں, یہاں پر جنگلی درندے ہیں, خونخوار جانور ہیں, تو میری مدد کر رہا, تو میری مدد کرنا. اس نے کہا لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ اس کے سامنے دھاری دار چیتا آ گیا, اور اس نے کہا کہ وہ اتنا خونخوار تھا کہ اس نے اس طور سے اس پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی کہ وہ گھبرا گئی, اور اس نے خداوند سے کہا خداوند میری مدد کر. اور اس نے کہا جب اس نے خداوند سے مدد مانگی تو تھوڑی دیر کے بعد چیتا پیچھے پیچھے ہونے لگا, اس عورت سے ڈرنے لگا, اور اس عورت سے ڈرتے ڈرتے وہ پیچھے جنگل کے اندر غائب ہو گیا. تو اس عورت نے سوچا کہ ایسی کیا چیز تھی میرے ساتھ, میرا تو چھوٹا بچہ میرے ساتھ ہے, ایسی کون سی چیز تھی جس سے وہ ڈر گیا ہے. پھر اس نے سوچا کہ میں نے خداوند سے مدد مانگی تھی, خداوند نے اپنا فرشتہ بھیجا ہے, اور وہ مجھے تو نظر نہیں آیا لیکن چیتے کو نظر آ گیا, اور چیتا بھاگ گیا ہے. ہاللیلویا. جب ہم خدا کے ساتھ رائٹ جگہ پر کھڑے ہوتے ہیں خدا کی ہر ایک چیز ہمارے لیے فنکشن کرتی. ہمیں یہ دعا کرنی ہے کہ خداوند ہمیں ٹھیک رکھ. کوشش نہیں کرنی کہ ہم ٹھیک ہوں, دعا کرنی ہے, اور جب ہم دعا کریں گے خدا ہمیں توفیق دے دے. ہم ابھی تو کوشش ہی کرتے رہے ہیں, میں نہیں ہونا کرنا, میں نہیں ہونا کرنا, 2 دن نہیں کیا, تیسرے دن پھر کر لیا, میں نے نہیں اب یہ کرنا, میں نے نہیں اب یہ کرنا, میں نے نہیں اب یہ کرنا, 3 دن گزارا کر لیا, چوتھے دن پھر وہی کر بیٹھ. شیطان کہتا تو جنہ بھی پر اپنے جھاڑ لا, تیرے کو کچھ نہیں ہونا. لیکن خدا سے اگر ہم کہیں گے تو خدا حالات کو بدل دے گا, خدا اس جبلت کو چینج کرے گا, اس فطرت کو, نیچر کو بدل دے گا. جو کام میں نے اپنے زوروں سے چھوڑنے کی کوشش کی تھی میں نہیں چھوڑ سکا, پھر جب میں نے سرنڈر کیا, میں گھٹنے ٹیک کر خداوند کے حضور آیا, خداوند نے ان خواہشوں کو میرے اندر سے نوچ لیا. ہاللیلویا. جیسے کوئی پلکر سے نوچ لیتا کسی چیز کو, اس طرح سے خدا نے ان خواہشوں کو میرے اندر سے نکالا. اور میں فیل کرتا ہوں کہ اب ان چیزوں کو کرنے کی خواہش میرے اندر ہے ہی نہیں, کیونکہ میں نے خدا کے سامنے مدعا رکھا تھا, خدا نے وہ مدعا سن لیا تھا. آج جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے مسیحیوں کو, خداوند میرے باطن کے اندر کام کر, میری روشوں کو ٹھیک کر. میری روشیں ٹھیک نہیں ہیں کہ میں تیرے کلام کے مطابق چل سکوں, اور جب میں تیرے کلام کے مطابق ٹھیک طور سے نہیں چل رہا, اسی لیے تیرے کلام کی برکات میری لائف میں نہیں ہے. مجھے بدل خداوند, تاکہ میرے حالات بدل جائیں. خداوند آپ کو برکت دے.